الركن الثالث من أركان الإيمان الإيمان بالكتب. إيمان کا تیسرا رکن یہ ہے کہ آپ اللہ رب العالمین کی کتابوں پر ایمان لائیں. نؤمن بجميع الكتب المنزلة من السماء. ہم اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کردہ تمام کتابوں پر ایمان لاتے ہیں. ونؤمن بأن كلام الله لأن الله سبحانه وتعالى يتكلم بكلام يليق به سبحانه وتعالى لا مثل كلام الخلق. ہم ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا یہ کلام ہے یہ جو ان کی شان نشان ہے اور ان کا یہ کلام کسی مخلوق کے مشابہت نہیں ہے. نعم منزل لا مخلوق. یہ نازل کردہ ہے مخلوق نہیں ہے. وأن الله سبحانه وتعالى أنزل مع كل رسول كتاب. اللہ رب العالمین نے ہر رسول کے ساتھ کتاب کو نازل کیا. نعم نؤمن بجميع الكتب. تمام کتابوں پہ ایمان لاتے ہیں. وبمعلم ان الله من اسمائها یا جو ہم ان کتابوں میں سے نام کو ہم جانتے ہیں. القرآن جیسے قرآن. والتوراة یا توراة. والانجيل یا انجیل. والزبور یا زبور. وصحف ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے. وموسى وصحف موسى عليه الصلاة والسلام اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفے. ونؤمن بما اعلمنا الله سبحانه وتعالى من اخبارها واحكامها وان القران نسخ هذه الكتب فلا ناخذ الاحكام الا من الكتاب والسنه والله اعلم. اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے منزل ہے اور قرآن کریم یہ ناسخ ہے تمام کتابوں کی جو اس سے پہلے نازل ہوئی ہیں اور اس پہ ایمان لانا ضروری ہے.